अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिट्स टीवी। नाज़रीन, आज के इस वीलॉग के अंदर हम दो तीन अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे। एक तो सुहेल अफरीदी के ख़िलाफ़ जो FIR हुई है, वो क्या मामला है। उसके अलावा जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को क्यों ये ट्वीट करना पड़ी कि उन्हें इस्तिस्ना नहीं चाहिए। भाई, इस्तिस्ना तो सबको चाहिए, लेकिन उनको जो ये उनकी ख्वाहिश थी उसने दम कैसे तोड़ा, वो कहानी क्या है वो आपको बताएंगे। और दूसरा, जो लोग ये तरमीम लेके आ रहे हैं 27वीं, बताया ये जा रहा है कि जो मीडिया हाउसेज हैं उसके अंदर जो बैठने वाले एंकर पर्सन हैं उन सबको ये तलकीन की गई है कि पहली बात तो ये है कि आपने इसके ऊपर बात नहीं करनी, और दूसरी बात ये है कि अगर बात हो भी तो आपने पतली गली से निकल जाना, बहुत मामूली बात करनी है। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा शोर है। कल से जब अलामा नासर और महमूद अचकज़ई ने जो अपील की थी, और उन्होंने कहा था कि 8:30 बजे लोगों ने जो है वो इस दस्तूर को मैं नहीं मानता हबीब जालब की वो नज़म जो है, तो उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड बना है। बहुत लोगों ने सोशल मीडिया, अभी के बहुत थोड़ा टाइम था, बड़ा शॉर्ट टाइम था, उसके बावजूद आज सारी रात जो है लोग अपनी वीडियोस डालते रहे। ग्रुप्स के अंदर इंडिविजुअली लोगों ने वीडियो डाली और इसके ऊपर बात की। हमने भी इसके ऊपर वीडियो डाली, बात की। लेकिन चीज़ों को जो है वो काम डाउन करने की कोशिश की जा रही है कि बाकी जिस मर्जी चीज़ पे बात हो, लेकिन इस चीज़ पे बात ना हो। और दूसरा, मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ऊपर भी जब यहाँ पे आई थी, फिर यहाँ से वो अमेरिका चली गई, उसके बाद आगे उन्होंने ब्राज़ील जाना था। तो दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी बाकू में हैं। और सोशल मीडिया के ऊपर ये भी एक सिलसिला चल रहा था कि पानी चेक किया जा रहा था कि जब हम ये चीज़ करते हैं कि कोई बड़ी चीज़ तो नहीं हो जाती, या कोई ऐसा मामला होता है तो पिंडी बारो बार वाला हिसाब है कि कुछ लोग जो हैं वो मुल्क से निकल गए। लोग इस तरह की बात कर रहे हैं, हालांकि मुझे इसमें कोई सदाकत नज़र नहीं आती है, क्योंकि ये तरमीम तो पेश कर दी गई है और हुकूमत की तरफ से जनाब बाकू से ही बैठ कर ऑनलाइन इसको तस्लीम भी कर लिया गया है, मंजूर भी कर लिया गया है। अब आगे सेनेट में जो मंजूर हुई है, आगे अब आपको पता है कि असम्बली के अंदर इसके ऊपर बहस या डिबेट क्या होनी है, कराने वालों ने करवा लेनी है। लेकिन इसमें जो मसला है, क्योंकि पहले हम शहबाज शरीफ साहब की बात कर लेते हैं कि शहबाज शरीफ साहब को ये ट्वीट क्यों करना पड़ा कि जनाब ये जो मेरे इस्तिस्ना की बात आ रही है वज़ीर आज़म की, ये ऐसे ही बस शुगल में सेनेट के लोगों ने इसके ऊपर बात कर दी। तो मैं तो इस किसी चीज़ का जो है वो दावेदार नहीं हूँ, ना मुझे चाहिए, तो लिहाजा इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। लेकिन बात ये नहीं है, बात ये है कि जब आसफ़ अली ज़रदारी साहब की तरफ से या पीपल्स पार्टी की तरफ से ये तजवीज़ आई कि जनाब उनको भी लाइफ टाइम जो है वो ताहयात, क्योंकि आजकल आपको पता है ताहयात ही सारा कुछ चल रहा है, चाहे वो है सारा कुछ वाहयात, लेकिन चल ताहयात रहा है। तो उसके ऊपर आया कि जनाब आसफ़ अली ज़रदारी साहब ने कहा कि भाई जो है, बल्कि वो हसनात मलिक साहब जो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ये क्लेम किया मुबैना तौर पर कि जब पीपल्स पार्टी की मीटिंग हो रही थी उसके अंदर आसफ़ अली ज़रदारी साहब ने सिर्फ एक जुमला कहा और उसके बाद वो सोफे पे सो गए। और वो जुमला ये था कि भाई ये जो नून लीग वाले हैं उन्होंने तो अपने सारे केसेस जो थे करप्शन के, वो तो उनके हो गए हैं ख़त्म, उन्होंने तो सेटल करवा लिए हैं, हमारे जू के तू पड़े हुए हैं, तो लिहाजा बस इसके ऊपर आप फोकस करें। ये मुबैना तौर पर हसनात मलिक साहब रिपोर्ट कर रहे हैं जी, मैं उसके ऊपर सिर्फ तजिया और बात कर रहा हूँ। अब बात भी दुरुस्त ऐसे ही है कि जो हमारे ताकतवर हैं, ये इस्टेब्लिशमेंट है, वो हमेशा अपने हाथ में चीज़ें रखती है। तो नून लीग से उन्होंने बहुत ज़्यादा फ़ायदा लिया और उनके साथ जो भी उनकी डील हुई, लेकिन साथ उन्होंने ऑन बोर्ड किया पीपल्स पार्टी को भी, लेकिन पीपल्स पार्टी को सदारत तो दे दी और पीपल्स पार्टी को बाकी चीज़ें भी ऑफ़र कर दी गई, लेकिन पीपल्स पार्टी के जो केस हैं अदालती सतह के ऊपर वो वहीं के वहीं हैं, यानी उनको एक ब्रेक लगी हुई है, एक स्टॉप लगा हुआ है। और अगर पीपल्स पार्टी जो है वो थोड़ी बहुत लेफ्ट एंड राइट करने की कोशिश करती है तो गर्दन से दबोच लिया जाएगा। तो आसफ़ अली ज़रदारी ने कहा जब यहाँ पे हर कोई ताहयात चीज़ें ले रहा है, इम्यूनिटी ले रहा है और बाकी चीज़ें सारी हो रही हैं, तो हम भी ले लेते हैं। तो ये डिमांड उन्होंने वहाँ पे रखी। अच्छा, अब इसको देखते देखते जब जो है वो नून लीग की एक खातून है, उन्होंने भी जनाब अपना
تیر کمان سے نکالا. انہوں نے کہا بھئی اگر صدر صاحب لے رہے ہیں تو پھر شہباز شریف صاحب کو بھی اس میں امیونٹی دی جائے. تو بات وہاں سے خراب ہوئی کہ جو فروق اچ نائک صاحب ہیں انہوں نے سنا بتایا کہ انہوں نے کہا بھائی اگر آپ وزیر اعظم کو امیونٹی دیں گے تو اس کا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی عمران خان کو فائدہ ہو جائے گا, اور عمران خان چونکہ وزیر اعظم رہ چکا ہے اور اس کو بھی اس کا فائدہ ہوگا, تو یہ تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اب جب یہ چیز سامنے آئی تو پھر شہباز شریف صاحب وہ کہتے ہیں مرتا نہ تو کیا کرتا, تو شہباز شریف صاحب کو جناب پھر سٹیپ بیک کرنا پڑا, اور پھر مجبوراً ان کو مبینہ طور پر یہ اس سچویشن کے بعد یہ ٹویٹ کرنا پڑی کہ جناب اسی نہیں چاہتے کوئی امیونٹی, اسی فیس کریں گے سارا کچھ. بہرحال فی الحال تو آپ کو پتہ ہے کہ نون لیگ کی پانچوں گھی میں اور سر کڑائی میں ہے, تو اس سے اتنا فرق نہیں پڑتا. لیکن آصف علی زرداری جو ہیں انہوں نے ایک دفعہ پھر جو ہے وہ سمارٹ موو یہ کی ہے, کیونکہ جو بھی کیسز ہیں یا تو وہ ان کی جو ہمشیرہ ہیں تالپور صاحبہ ان کے اوپر ہیں یا زرداری صاحب کے اوپر ہیں. بلاول بھٹو کے اوپر ایز سچ کوئی اس طرح کا کرپشن کا کوئی کیس نہیں ہے. تو یہ صورت بنی جناب کہ پھر شہباز شریف صاحب کے جو خواہشات تھیں ان کو وہ چیز نہ مل سکی. بہرحال جو باقی ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیں ان کو اور آصف علی زرداری صاحب نے جو ہے وہ اپنا مدعا جو ہے وہ سامنے بیان کر دیا. اب جناب آپ کو پتہ ہے کہ سہیل افریدی صاحب نے جب 5ویں دفعہ عمران خان سے ملنے کے لیے آ رہے تھے تو ڈیالہ کے باہر انہوں نے گفتگو کچھ کی تھی, بڑی سخت گفتگو تھی. انہوں نے وہاں پر ایک مبینہ الزام لگایا تھا کہ جناب ہمارے ساتھ کیا کیا ہوتا رہا ہے قبائل کے ساتھ, کیونکہ وہ اسی علاقے کے ہیں. اور اب بہت ساری ویڈیوز بھی آ رہی ہیں, وہ پروٹیسٹ بھی آ رہے ہیں جن مساجد کے اوپر قبضہ ہوا ہے, اور یہ ساری چیزیں بھی ہو رہی ہیں. تو اس کے بعد جناب سہیل افریدی صاحب کے اوپر جو ہے وہ پیکا قانون کہہ لیں یا جو بھی ان کا سائبر کرائم یا جو بھی آپ کہہ لیں اس کے انڈر جو ہے وہ ایک ایف آئی آر جو ہے وہ درج کر لی گئی ہے. اچھا, یہ بھی پہلی دفعہ ہی ہوا ہے کہ کسی سٹنگ وزیر اعلیٰ کے خلاف اس طرح کی ایف آئی آر درج ہو. اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو لڑائی ہے وہ ہیڈ آن ہونے جا رہی ہے. تو خیر سہیل افریدی جو ہیں وہ اپنا موقف بہت دفعہ بیان کر چکے ہیں. وہ کہتے ہیں نہ یہ کرسی میرے لیے میٹر کرتی ہے, نہ یہ ایف آئی آروں سے ان کا کوئی ایشو ہے, نہ ان کو کوئی پرابلم ہے, اور وہ عمران خان کے کہتے ہیں میں سپاہی ہوں اور میری جان و مال اور میری یہ کرسی اور یہ حیثیت سارا کچھ جو ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ہے اور عمران خان کے اوپر قربان ہے. وہ یہ کہہ چکے ہیں, جس سے بہت زیادہ تکلیف جو ہے وہ بھائی لوگوں کو بھی ہوتی ہے اور ساتھ حکومت میں اور نون لیگ والوں کو بھی ہوتی ہے. اکثر وہ ٹاک شو کے اندر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. البتہ دیکھتے ہیں کہ یہ لڑائی اور کس طرف جاتی ہے, کیونکہ اب لازمی سی بات ہے کہ اگر یہ ایف آئی آر ہوئی ہے تو ایک لیگل ڈاکومنٹس ہے, اس کے اوپر سہیل افریدی اور ان کی ٹیم اس کے اوپر کیا موقف لیتے ہیں. البتہ شہباز گل صاحب نے ایک ایڈوائس بڑی اچھی دی کہ انہوں نے کہا کہ جو کوئی چیدہ جرنلسٹ رہ گئے ہیں جو آؤٹ سپوکن ہیں جو بات کر سکتے ہیں, حامد میر صاحب کا نام لیا ہے, خاتون اور 3-4 اور لوگوں کا نام لیا, کہ سہیل افریدی کو چاہیے کہ ان کو پشاور بلائیں اور ان کو بلا کے پھر ان کو پروٹوکول اور پورا جو ان کو جو ایک سیکیورٹی کے تحت وہ اس علاقے میں لے کے جائیں جہاں پہ یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے, اور وہاں پر خود جا کے پیچھے ہٹ جائیں اور ان کو لوگوں میں گھل مل جانے دیں اور لوگ ان کو بتائیں کہ وہاں پہ کیا کیا ہوا ان کے ساتھ, مساجد میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا. تو یہ آئیڈیا جو ہے وہ شہباز گل صاحب نے سہیل افریدی صاحب کے لیے چھوڑا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں انہوں نے اگر بات کی ہے تو ان کے پاس اس بات کے اگینسٹ کیسے شواہد موجود ہیں, کیا وٹنسز موجود ہیں, یا وہاں کے جو لوگ ہیں وہ سامنے آتے ہیں. کچھ ویڈیوز وہاں سے آئی ہیں جو آپریشن کے دوران کچھ مساجد کو نقصان پہنچایا, یہ سارا کچھ ہوا ہے. بہرحال بہت ساری ویڈیوز ہیں اور بہت ساری ایسی چیزیں جو ہیں وہ اسمبلی کے فلور کے اوپر بھی وہاں کے جو ایک سابقہ وہاں کے لیڈر ہیں وہ بھی بات کر چکے ہیں کہ جناب یہاں پر جو ہے وہ مساجد کے اندر جو ہے وہ اس کا جو احترام ہے اس کو مخلوط خاطر نہیں رکھا جاتا, اور وہاں پر یہ سارا جو ڈش وغیرہ اور یہ ساری چیزیں اور معمول کی زندگی جو ہے وہ مساجد پہ قبضہ کر کے اور اس طرح کا معاملہ کیا جاتا ہے. یہ اسمبلی کے فلور کے اوپر تقریر کی گئی. تو اب سہیل افریدی صاحب نے کہہ دیا ہے, لیکن سہیل افریدی صاحب آپ کو پتہ ہے کہ جس دن سے بنے ہیں تو چین تو نہیں ہے.
اب ان کی تو ہر چیز جو ہے اس کے اوپر نظر ہوگی، ان کی ہر بات پہ نظر ہوگی. تو یہ صورتحال ہے جی. اب تک کے لیے اتنے جی. دیکھتے رہے میرا چینل ہیڈ ٹریس بائی امجد چودھری.